بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ أخيا ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا आज का मौजू है नौजवानों की जिम्मेदारियां। तारीख बताती है कि इनकलाबावर शख्सियतें जो गुजरी हैं उनकी रगों में जवानी का खून दौड़ रहा। नौजवानों का जिक्र बतौर खास इसलिए भी है इस टॉपिक में कि अल्लाह ने इनका जिक्र किया। इन नौजवानों को बतौर खास अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया। जवानों का जिक्र किया, वो जवान होगा अर्श के साया तले। कौन? शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, जिसने अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजारी। जवानों, आपका जिक्र बार बार इमाम सूजा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। उसने फरमाया इग्तनिम खम्सन क़ब्ल खम्सिन, पांच चीजों को पांच से पहले गनीमत समझो। उनमें से एक चीज जो हमारे मौजू से मुताल्लिक है, शबाब का क़ब्ल हरमिन, ए जवानों अपनी जवानी को गनीमत जानो बुढ़ापा आने से पहले। वान शबाब ही फीमा अबला, ए जवान तूने जवानी कहां पर बिताई, किन कामों में लगाया, क्या शराब कबाब का रसिया बनकर जवानी की रानाइयों को तब्दील किया, जाय और बर्बाद किया, या तूने इस्लाम में इस्लाम का एक फर्द बनकर दावत दीन के लिए, इस्लाह समाज के लिए सोशल वर्कर बनकर तूने अपनी जिंदगी बिताई, अपनी जवानी कहां बिताई। नौजवानों, नबी ने अगर आपका जिक्र किया है, आपकी जवानी का जिक्र किया है, कुरान ने अगर आपके तस्करे को छेड़ा है, तो फिर हमें भी आपका तज़किरा करने का, हमें आपकी जिम्मेदारियां आपको याद दिलाने का। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن اذا شئت سهلا. میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ آج بتاریخ 1 اپریل 2017 बरोज सनीचर बाद नमाज ऐशा तकरीबन 10:45 बजे पहली बार सही रामपुर की इल्मी सरजमीन में अपने कलिमा गो भाई और बहनों के बीच हाजिरी का शर्फ पा रहा हूँ। अल्लाह ताला हम सब के बैठक को कबूल फरमाए।
بعدہ بے شمار بے شمار صلاۃ و درود نازل ہو نبی اکرم رسول محتشم رحمت عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. کیا آپ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ساری کائنات کے تمام مخلوقات کے لیے رحمت کرائے. ہزارہ درود و صلات نازل ہوں آپ پر. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اس موقع پر اگر میں آرگنائزرز کا شکریہ ادا نہ کروں تو یقیناً ناشکری اور ناسپاسی ہوگی. مجھے یاد ہے کہ کچھ سالوں پہلے سے ممبئی کے بعض پروگراموں سے جڑے ہوئے رامپوری جوانوں نے کوششیں کی تھیں کہ میں آپ کے اس شہر میں حاضر ہو سکوں، لیکن شاید اللہ کو آج ہی منظور تھا. وہ بھی آنن فانن 4 سے 5 دنوں کے اندر یہ پروگرام آپ نے ترتیب دیا، اور یہ کریڈٹ جاتا ہے آپ ہی کے شہر کے رہنے والے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پروڈکٹ جو اپنے علمی سرمایہ سے آپ کی خدمت انجام دے رہے ہیں، انہیں کی کوششیں، ان کے ہمجولیوں اور کلاس میٹس کی کوششیں کہ آج میں آپ کے درمیان حاضری کا شرف پا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ان تمام آرگنائزرز اور رضاکاران کو، نوجوانوں کو، ان تمام بھائی اور بہنوں کو جنہوں نے اس پروگرام کے آرگنائز کرنے میں مدد فرمائی ہے، اللہ ان کے حق میں اسے قبول فرمائے. آج کا موضوع ہے نوجوانوں کی ذمہ داریاں. ہمارے بزرگ سوچ رہے ہوں گے ہمیں کیوں محروم کیا جا رہا ہے. بات ایسی نہیں ہے، اس موضوع کے مخاطب آپ بھی ہیں، لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ انقلاب آور شخصیتیں جو گزری ہیں ان کی رگوں میں جوانی کا خون دوڑ رہا تھا، لیکن انہوں نے بھی بزرگوں سے مشورے لیے، خاکے سماج اور سوسائٹی کے بزرگوں نے بنایا اور اس میں رنگ بھرنے کا کام جوانوں نے کیا، اور اسی جوڑ کے ساتھ جب یہ کوششیں ہوئی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی روشنی میں تو زمانے نے کروٹ بدلی. نوجوانوں کا ذکر بطور خاص اس لیے بھی ہے اس ٹاپک میں کہ اللہ نے ان کا ذکر کیا ہے. ان نوجوانوں کو بطور خاص اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا. کہاں پر؟ سورہ کہف سورت نمبر 18 کی آیت نمبر 13 پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نحن نقص علیک نبأهم بالحق انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. اے نبی، ہم آپ پر کچھ ایسے شخصیتوں کا واقعہ بیان کرتے ہیں، ان کی خبر آپ کو سنا رہے ہیں. ٹھیک ٹھیک، جو جوان تھے، فتیتن دیور یوتھ، فتیتن یہ فتن کی جمع ہے جس کے معنی ینگ پرسنالٹی. انہم فتیتن آمنوا بربہم، اپنے رب پر وہ ایمان لائے تھے. وزدناہم ہدا، اور ہم نے اس ہدایت میں اضافہ ہی کیا ان کے لیے. نوجوانوں کا ذکر قرآن میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوانوں کا بطور خاص ذکر حدیث میں فرمایا ہے، صحیح بخاری کتاب الحدود، اس کے اندر آپ پڑھیں 2806 نمبر کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
قیامت کے دن سات قسم کے لوگ ہوں گے جن کو عرش کے نیچے جگہ ملے گی, عرش کے سائے تلے جگہ پائیں گے وہ. سبعتن یظلہم اللہ تعالی فی ظلی یوم لا ظل الا ظلہ. ساتوں کا ذکر مقصود نہیں ہے, ایک کا ذکر میں کر رہا ہوں جو ہمارا موضوع ہے. جوانوں کا ذکر کیا, وہ جوان ہوگا عرش کے سایہ تلے. کون؟ شاب نشأ فی عبادت اللہ, جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری. جوانوں, آپ کا ذکر بار بار امام سوجا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. دوسری حدیث جو مستدرک حاکم 7846 نمبر کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغتنم خمسا قبل خمس, پانچ چیزوں کو پانچ سے پہلے غنیمت سمجھو. ان میں سے ایک چیز جو ہمارے موضوع سے متعلق ہے, شبابک قبل حرمک, اے جوانوں اپنی جوانی کو غنیمت جانو بڑھاپا آنے سے پہلے. اور ابھی آپ نے حدیث سنی جو جامع ترمذی ابواب صفت القیامہ میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامة من عند ربی حتى يسأل عن خمس, کہ ابن آدم کے قدم اللہ کے پاس سے قیامت کے دن ادھر ادھر کھسک نہیں سکتے, ہٹ نہیں سکتے جب تک پانچ سوالوں کا جواب نہ دے دیں. ایک سوال اس میں یہ بھی ہے عن شبابہ فیما ابلاہ, اے جوان تو نے جوانی کہاں پر بتائی, کن کاموں میں لگایا, کیا شراب و کباب کا رسیہ بن کر جوانی کی رعنائیوں کو تبدیل کیا, ضائع اور برباد کیا, یا تو نے اسلام میں اسلام کا ایک فرد بن کر دعوت دین کے لیے, اصلاح سماج کے لیے سوشل ورکر بن کر تو نے اپنی زندگی بتائی, اپنی جوانی کہاں بتایا؟ نوجوانوں, نبی نے اگر آپ کا ذکر کیا ہے, آپ کی جوانی کا ذکر کیا ہے, قرآن نے اگر آپ کے تذکرے کو چھیڑا ہے, تو پھر ہمیں بھی آپ کا تذکرہ کرنے کا حق ہے, ہمیں آپ کی ذمہ داریاں آپ کو یاد دلانے کا حق ہے. اللہ تعالیٰ مجھے دلائل کی روشنی میں یہ باتیں آپ تک پہنچانے اور ہم سب کو, ہمارے جوانوں کو اس کے تقاضے پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. نوجوانوں, کیا ذمہ داریاں ہیں؟ وقت مختصر ہے, میں ٹو دا پوائنٹ کچھ چیزوں کی طرف اشارہ کروں گا کیونکہ ذمہ داریاں اس کے ڈپارٹمنٹس بہت زیادہ ہیں, کچھ سماجی, کچھ سیاسی, کچھ گھریلو, کچھ اور دوسرے ڈپارٹمنٹ سے متعلق ہیں, لیکن کچھ اہم چیزیں میں آپ کو دے کر جانا چاہتا ہوں. ایک سوال آپ سے, بتائیے ہم مسلمانوں کی زندگی میں سب سے قیمتی اثاثہ, سب سے قیمتی پونجی کیا ہے جس کی حفاظت ہونی چاہیے؟ کیا ہے بھائی؟ تھوڑا زور سے. آف کورس ایمان. اسی ایمان کے حوالے سے اللہ نے اصحاب الکہف کا ذکر چھیڑا, ان جوانوں کا ذکر چھیڑا اور کہا وہ ایمان لائے تھے اپنے رب پر, اس لیے ان کا ذکر ہوا. ایمان کے تقاضوں کو پورا کیا تھا انہوں نے, اس لیے ان کا ذکر ہوا. ہم بھی ذکر خیر چاہتے ہیں, ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کرنی ہے, ہمیں اپنے ایمان کو, اے جوانوں بطور خاص, اس لیے کہ جوانی, کچھ کہتے ہیں جولانی کا نام ہے, جوانی رعنائی کا نام ہے, جوانی جوش اور جذبے کا نام ہے, سب کچھ ہے, لیکن جوانی میں بھی اسلام کے تقاضے ہیں. ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت جوانی میں بھی کرنی ہے, شرک سے بچنا ہے, بدعات و خرافات کی آندھیوں کے سامنے پہاڑ بن کر دکھانا ہے, اس لیے کہ قرآن نے فرمایا ہے وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, جو مومن ہیں ان میں سے اکثر لوگ مشرک ہیں. اللہ اکبر, کیا بات کہہ رہا ہے قرآن؟ جو مومن ہیں اکثریت ان میں سے مشرک ہے. ایسے میں کیا جوانوں, یہ فریضہ نہیں ہے کہ ہم اپنے ایمان کو دیکھیں کہ شرک کی وادی میں
کس کھائی میں کس بدعت و خرافات کے درمیان ہم پڑے ہیں دیکھیں، ورنہ ہماری اصل پونجی اگر ہم سے چلی گئی پھر دنیا کا سرمایہ ہم سے لوٹ جائے گا۔ کیسی حفاظت؟ جیسے صحابہ نے کی، کفر اور شرک کی چلنے والی آندھیوں کے سامنے جنبش تک نہیں، اور یہ تمام آندھیاں چلیں، یہ تمام طوفان اور سیلاب آئے، لیکن صحابہ کے پائے استقامت میں ذرا بھی لغزش نہیں آئی۔ اس لیے ان کو مثال اللہ نے بنا دیا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ۔ اگر یہ دنیا کے لوگ ویسا ایمان لائے جیسا تم لائے ہو اے صحابہ، تو یہ بھی ہدایت پا جائیں۔ صحابہ کا ایمان سیمپل بنا دیا اللہ نے، آخر کیا طاقت تھی، ایمان کی حفاظت کیسے انہوں نے کیا تھا۔ ایک ایگزامپل رکھتا ہوں، سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 306 پر یہ حدیث موجود ہے، صحیح ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے، اسراء اور معراج یہ ہمارے نبی کی عظمت کی دلیلیں ہیں۔ آپ کا خاصہ ہے، واپس آئے جنت اور جہنم کی سیر کر کے واپس آئے اور رات و رات آ گئے، پورا واقعہ تفصیل میں جانا نہیں، ٹو دا پوائنٹ۔ واپس آنے کے بعد آپ خانہ کعبہ میں اپنی عبادت کے لیے حاضر ہوئے معمول کے مطابق، اور آپ اسی صحن کعبہ میں موجود کچھ سرداران قریش بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے آج آپ کو کچھ پزمردہ دیکھا، کملایا ہوا، آپ متفکر تھے انہیں بتاؤں کہ نہ بتاؤں، ان میں سے پوچھ ہی لیا کچھ نے، محمد کیا بات ہے، افسردگی چھائی ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہاں، اصل میں میں رات میں گیا تھا مکے سے بیت المقدس اور رات میں واپس آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسراء کی بات ان کو بتائی، ابھی معراج کی نہیں۔ اسراء کہتے ہیں ٹریول بائی نائٹ فرام مکہ ٹو بیت المقدس فلسطین، اور معراج کہتے ہیں بیت المقدس سے آسمانوں کا سیر کی سیر۔ آپ نے بتایا بیت المقدس میں گیا، مسجد اقصی میں نماز پڑھ کر پڑھا کر آیا۔ ہنسنے لگے سرداران قریش، کیا بات ہے، وہ زمین، وہ زمین جہاں جانے میں مہینوں لگتے ہیں، یہ کہتے ہیں میں رات میں گیا اور واپس چلا آیا۔ اچھا، کچھ لوگوں نے سوالات بھی کیے، اچھا ٹھیک ہے اگر آپ گئے ہو، کیونکہ اس سے پہلے کبھی آپ نہیں گئے تھے، تو کچھ سوالات ہیں ان کا جواب دے دیجئے، ہم پرکھ لیتے ہیں۔ جو لوگ جا کر واپس آ چکے تھے انہوں نے سوالات رکھے مسجد اقصی کے بارے میں، اور جب یہ سوالات ہوئے، حالانکہ نبی کو ساری چیزیں انہوں نے اصبر نہیں کیا ہوا تھا، انہیں نہیں پتا تھا کہ کیا سوال ہونے والا ہے، پر جیسے سوالات ہوئے اللہ رب العالمین نے مدد فرمائی اور سارا بیت المقدس مسجد اقصی کی آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ آپ نے دیکھ دیکھ کر ایک سوال کا، ہر ایک سوال کا جواب آپ نے دے دیا، لیکن اس کے باوجود وہ ہٹ دھرم لوگ ایمان نہیں لائے، بلکہ ہوا یہ کہ محمد کیا کہہ رہے ہیں، سراسر بات تو سچی تھی، لیکن انہوں نے کہا کہ چلو اس سرزمین میں فتنہ بویا جا سکتا ہے۔ وہ شرپسند لوگ ہوتے، آپ میڈیا کا کام اسے لے سکتے، کوئی بات اگر آپ کو پورے شہر میں پھیلانی ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بس ان کے کان میں پہنچا دیجئے، صبح سے شام تک پورے شہر میں بات پھیل جائے گی۔ ایک ہوٹل پر بیٹھ جائیے، فلاں اور فلاں چائے نوشی کے دوران موجود رہیں گے، بتا دیجئے اور دیکھیے شام تک سارا شہر جان جائے گا۔ اور اب تو سوشل میڈیا کا زمانہ، اس زمانے میں ابو جہل جس کو ابو الحکم کہا کرتے تھے لوگ، وہ اٹھا اپنے ساتھیوں کے ساتھ اور کہا چلو محمد کیا کہہ رہے ہیں، یہ بات بھی کیا قابل یقین ہو سکتی ہے، نہیں تو پھر ہم لوگوں کو ورغلا سکتے ہیں۔ کہاں گئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جن سے ابھی ملاقات نہیں ہو سکی، ساری تفصیلات ان کو بتائی نہیں جا سکی، گئے اور کہا، کیا کہا ابو جہل نے، کہا ابو بکر یہ بتاؤ مسجد اقصی اور بیت المقدس جانے کے لیے کتنا وقت لگے گا؟ کہا ہم اپنی سواریوں سے جائیں گے تو 30 دن 40 دن جانے آنے میں لگ جاتا ہے۔ اچھا، اگر کوئی یہ کہے کہ وہ راتوں رات وہاں گیا اور پھر واپس بھی آ گیا، تو کیا یقین کرو گے ابو بکر؟ ابو بکر چوکنے ہو گئے، کیا کہہ رہے ہیں، راتوں رات جا کر واپس آنے والی بات؟ اچھا یہ بتاؤ مجھے کہاں کس نے ہے، کہا میرے کانوں نے سنا ہے اور تمہارے پیشوا نے یہ بات کہی ہے۔
कि वो रातों रात गए और वापस भी चले आए, उन्होंने नमाज भी पढ़ाई। बताओ तुम हमें ईमान लाने के लिए प्रेशर डालते हो, कहते हो इन पर ईमान लाओ, इनकी बातों पर ईमान लाओ, क्या ये बात भी काबिले यकीन है, काबिले ईमान है? अबू बकर ने कहा, मोहम्मद ने कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, तो जवाब सुनिए, क्या ईमान था सहाबा का मेरे भाइयों? क्या वो ईमान हमें आ सकता है? क्या हम भी अपने ईमान की इस्लाह कर सकते हैं, इसको जिला बख्शने के लिए असबाब और वसाइल ढूंढ सकते हैं? जी हाँ, अबू बकर ने जवाब दिया था, इनकान कालहु फकत सदक, अगर मेरे नबी ने कहा है तो वो बिल्कुल सच्चे हैं। वल्लाहि इन्नी लउसद्दिकुहु फीमा हुवा अबअदु मिन ज़ालिक, अल्लाह की कसम अबू जहल, मैं तो इससे बड़ी बड़ी दूर दूर की बातें सुनकर मान चुका हूँ। मेरे नबी ने बताया है कि अल्लाह एक है, मैंने देखा नहीं, मैं मान चुका हूँ। मेरे नबी ने बताया है कि जन्नत और जहन्नम है, मैंने नहीं देखा है लेकिन मान चुका हूँ। ऐ अबू जहल, मेरे ईमान का इम्तिहान ले रहे हो, जाओ मेरे नबी की जबान ने अगर ये बात कही है, इन्नहु लसादिक, ही इज ट्रूथफुल 100%, सच्चे, झूठ का शायबा हो ही नहीं सकता, इसलिए कि वही आते हैं उनके लिए मुमकिन नहीं। अबू जहल अपना सा मुंह बनाकर चले गए, डाल नहीं गली, इसलिए कि ईमान अबू बकर का ईमान। एक मिसाल है मेरे भाइयों, सहाबा की सीरत पढ़िए, कुरान ने क्यों कहा इन जैसा ईमान अगर दुनिया के लोग ले आए तो वो भी हिदायत पा जाए, लेकिन अगर वो मुंह फेरते हैं तो इख्तलाफ में है, शिकाक में है। हमें ईमान की हिफाजत करनी है। ये इल्मी शहर है, रामपुर की सरजमीन, अब तो मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी आ रही है। अल्लाह कायम करने वालों को, उनकी नियतों को मुखलिस बनाए और इस काम को उम्मत के लिए नफा बख्श और फायदेमंद बनाए। लेकिन मेरे जवानों, मैं आपसे मुखातब हूँ, आज फितनों की सरजमीन में हम जी रहे हैं, जहाँ कुफ्र का दौर दौरा है, हर तरफ औरियानियत और फहाशी है, स्कूल तक महफूज नहीं है, कॉलेज की बात ही क्या। को एडुकेशन सिस्टम ने हमारी नस्लों को तबाह कर रखा है, कॉलेज की बाउंड्री में कदम रखते ही आज हमारा इस्लामी भाई जिसका नाम हसन है, हुसैन है, मोहम्मद है, अहमद है, कहता है मेरी शादी रीता और रीना से होगी। हमारे घर की फातिमा और जैनब है, उसका कहना है कि मनमोहन मुझे भा गया है। इस फितने के वक्त में हम जी रहे, हमारे ईमान की हिफाजत कैसे हो? आज सिर्फ इसलिए कि हमारा हमें अपना मुजक्कर अपने नोट्स किसी ने दे दिए, बड़ा मोहसिन ठहरा वो, तो चलो अब इससे दिल लगा लो। हमारी मदद किसी ने कर दी तो इसको अपना लाइफ पार्टनर बना लो, इससे कतई नजर कि वो ईमान वाला है भी कि नहीं। मेरे भाइयों, आप न्यूज चैनल देखते हो, आप अखबारात पढ़ते हो, मुझे ज्यादा तफसील में जाने की जरूरत नहीं, लेकिन बताओ क्या ईमान का सौदा इस सरजमीन में नहीं हो रहा? बोलो भाइयों, है, हिफाजत हम कर सकते हैं, नबी के सहाबा ने किया है। और ईमान तो वही है कि जब आजमाइश का मौका हो तो ईमान खरा उतरे, बुराई का मौका मिले तो भी इनकार, तन्हाई हो अल्लाह के डर से वहां भी हम उसकी जुरत ना करें। मेरे भाइयों, असल ईमान तो यही, अगर हमने अपने ईमान की हिफाजत कर ली, अल्लाह की कसम इन बुराइयों से हम बच सकते हैं, अपनी नौजवान नस्लों को बचा सकते हैं। अगर इसी तरह उनका तस्किया, उनकी तरबियत होती रही तो वो भी इस फितने का मुकाबला कर सकते हैं, जैसे किसी मरसद ने किया था, मरसद बिन अबू मरसद गनवी रजी अल्लाह तआला अन्हु, मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है, 2701 नंबर की हदीस, हिजरत करके मदीने चले गए, इस्लाम ले आए। इस्लाम लाने से पहले मक्के की एक खातून से उनकी आशनाई थी जो गैर मुस्लिम है, जिसका नाम अनाक था, अनाक, आयन नून अलिफ काफ। इस्लाम लाने के बाद उन्होंने सारे रिश्ते खत्म कर दिए, तौबा कर ली, मदीने चले गए, लेकिन बड़े बड़े हट्टे कट्टे मजबूत ताकतवर सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज सल्लम ने एक टीम बनाई थी, कहे मेरे साहबा देखो हमारे बहुत सारे भाई अब भी मक्के वालों की कैद में है, इसलिए कि उनके गुलाम हैं, ईमान वाले हैं वो, लेकिन बेड़ियों में जकड़े हुए हैं। ऐ मरसद,
تم جوان ہو، انہیں چھوڑا کر کے لا سکتے ہو، جاؤ اس ٹیم کا حصہ ہو تم۔ نبی نے چن لیا، مرصد اس کام پر لگ گئے۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ آتے مکہ پہنچتے، رات کے سناٹے میں جب مکے کے لوگ سو جاتے تو جہاں پر یہ غلام بندھے ہوئے رہتے تھے وہاں جا کر ان غلاموں کو بیڑیوں سے کھولتے اور آزاد کر کے انہیں مدینے کی راہ پر لگاتے، اور اس طرح بہت سارے جوانوں کو انہوں نے چھڑایا۔ ایک رات مرصد کہتے ہیں کہ میں آیا، مکے پہنچا، انتظار میں تھا کہ مکے کے لوگ سو جائیں اور میں اپنے مقصد کے لیے نکلوں۔ میں آ کر کے کھجور کے ایک باغ کی باؤنڈری تھی وہاں چھپ گیا، انتظار کیا کہ مکے کے لوگ سو جائیں۔ چاندنی رات تھی، جب مجھے یقین ہو چلا کہ اب سناٹا ہے تو میں نکلا۔ میں چہار دیواری کے بغل سے راستہ تھا گزر رہا ہوں، اتنے میں آتا ہوا ایک سایہ اور اچانک میرے سامنے، یہ کوئی اور نہیں، وہی خاتون جس سے زمانے جاہلیت میں ہماری فرینڈ شپ تھی، جس کا نام آنا تھا، وہ اچانک ہمارے سامنے آئی۔ مرصد تم ہو؟ کیا حسین موقع ہے، رات کا سناٹا ہے، چاندنی رات ہے، اے مرصد کہاں تھے؟ چلو آؤ، کم سے کم آج کی رات میرے نام کر دو، چلو میرے گھر چلو۔ رات کی تنہائی، سناٹا، تمام تر برائی کے مواقع، بولو تھے یا نہیں بھائیو، تمام تر برائی کا موقع موجود ہے۔ ایسے میں ایمان کا امتحان ہوتا ہے۔ ہمارے جوانوں، کیا ہوتا اگر ہم ہوتے، کیا ہوا مرصد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، وہ سنو۔ مرصد جواب دیتے ہیں، انا اسلمت، میں مسلمان ہو گیا ہوں، انا، میں تمہارے ساتھ تمہارے گھر جانا دور کی بات، تمہاری چارپائی پر بیٹھنا دور کی بات، تمہاری گود میں کھیلنا دور کی بات، اب تو میں تمہیں ٹچ نہیں کر سکتا، آئی کین ناٹ ٹچ یو۔ اچھا، پرانے دن سب بھول گئے، یاد نہیں ہے؟ دھمکی دے دیا۔ اناق نے کہا اگر بات نہیں مانو گے ابھی شور مچاتی ہوں، بلیک میل کرنا شروع کیا، ابھی شور مچاؤں گی، سارے مکے کو جگا دوں گی، پکڑ لیے جاؤ گے، دھر لیے جاؤ گے اور مرمت ہو جائے گی، میری بات مانو ورنہ کرو ورنہ مرو۔ دھمکی دے دیا، لیکن مرصد کا ایمان دیکھیے، نہیں آنا، وہ زمانے جاہلیت کی باتیں تھیں، اب میں مسلمان ہو گیا، میرا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اللہ اکبر، کیا ایمان تھا، کس طرح انہوں نے اپنے آپ کو اس برائی سے بچایا۔ آخر اناق نے شور مچایا، اسرعوا یا اہل القریہ، اسرعوا، ہذا رجل یحمل اسراکم، اے مکے والو دوڑو، یہ آدمی آیا ہے تمہارے قیدیوں کو لے جانے کے لیے، دوڑو دوڑو۔ آواز پر کان دھرے ہوئے لوگ اپنے بستروں سے اٹھے اور دوڑنا شروع کر دیا، آواز کہاں سے آئی ہے، چلو۔ مرصد کہتے ہیں میں بھی بھاگتا ہوا اپنی نجات کے لیے پہاڑی کی طرف آیا، تیز رفتاری کے ساتھ پہاڑی کے نیچے اترا اور جا کر ایک کیو نما جگہ تھی، گفا نما، میں وہیں جا کر کھڑا ہو گیا پہاڑی کے نیچے، لوگ میرے پیچھے دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں، میرا پیچھا کر رہے ہیں۔ وہ لوگ آئے، تلاشا انہوں نے، یہاں تک کہ پہاڑی پر اوپر آ کر کھڑے ہو گئے، میں جس کے نیچے تھا، انہوں نے وہاں کھڑے ہو کر قضاء حاجت بھی کی اور وہ چیز ٹپک ٹپک کر میرے سر پر گر رہی تھی، لیکن میں چپ چاپ کھڑا تھا اپنی نجات کے لیے اللہ سے دعا کر رہا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب انہوں نے دیکھا ادھر ادھر نہیں پائے تو واپس چلے گئے، جا کر سو گئے۔ کچھ وقت انتظار کرنے کے بعد پھر میں اپنے مقصد کو چلا اور گیا، جا کر کے میں نے اپنے ایک بھائی کو بیڑیوں سے آزاد کیا، اسے گود اٹھا کر میں لایا اور لا کر کے مدینے کی راہ پر لگا دیا اور لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، مرصد نے کہا اللہ کے رسول، زمانے جاہلیت کی خاتون جس سے میرا یارانہ تھا وہ مجھے راہ میں ملی، ایسا ایسا واقعہ پیش آیا، اللہ کے رسول میں کیا شادی کر سکتا ہوں اس سے، کیونکہ میرے راہ کی رکاوٹ بن گئی ہے وہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیتیں سنی، نہیں، ایک مسلمان مرد کے لیے، مومن کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی کافرہ مشرکہ سے شادی کرے، بھلے وہ دیکھنے میں کتنی خوبصورت، کتنی حسین و جمیل کیوں نہ ہو، اس کے مقابلے تو وہ باندی بہتر ہے، غلام، سلیو گرل، جو ایمان والی۔ قرآن کی آیت نبی نے سنی، نہیں، شادی نہیں کر سکتا۔
میں کہنا ہی چاہتا ہوں اس واقعے کو ذکر کر کے میرے جوانوں، ہمارا فرض ہے ایمان ہم لے کر آئے ہیں تو ان فتنوں کا مقابلہ کریں اور ایمان کا تزکیہ کرتے رہیں، اسے پیوریفائی کرتے رہیں، اس ایمان پر لگے ہوئے زنگ اور مورچے کو رگڑتے رہیں۔ مسجدوں میں حاضری دے کر، درس قرآن سن کر، درس حدیث سن کر، علماء کے ربط میں رہ کر، علماء کے سے اپنے رابطے کو قائم رکھ کر، اللہ اس کے رسول کا ذکر جہاں ہو ان مجلسوں میں اپنے آپ کو حاضر کر کے تزکیہ کرتے رہیے تاکہ ایمان تازہ رہے اور ایسے فتنوں کا مقابلہ ہو سکے۔ اللہ تعالی ہمارے جوانوں کو اپنے اصلاح کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ معاملہ ایمان کے حوالے سے تھا، اخلاق کے باب میں بھی ہم آئیں تو ہمیں اصلاح کی ضرورت ہے، عمل کے باب میں آئیں تو وہاں بھی ہماری ذمہ داریاں بنتی ہیں کہ ہم عمل کے باب میں بھی کھڑے ثابت ہوں۔ ہماری نماز جو توحید کے بعد سب سے پہلا فریضہ ہے، ہم دیکھیں کہ کیا صحیح ہے یا غلط۔ آج ہماری بدقسمتی ہے کہ وہ اسلام جو اللہ نے ہمیں دیا تھا قرآن کی روشنی میں، نبی کی سیرت و سنت کے حوالے سے، ہم نے اس میں بٹوارے کر لیے۔ حالانکہ تقاضا یہی ہے آج بھی کہ مسلمانوں، تمہارا اللہ ایک ہے، تمہارے خاتم النبیین ایک ہیں، آخری اترنے والی کتاب ہدایت قرآن مجید ایک ہے، تمہارا قبلہ و کعبہ ایک ہے، تمہارا منا اور مزدلفہ اور عرفات سب ایک ہیں، تم آخر ایک کیوں نہیں؟ آج بھی اس کا تقاضا ہے اور تاریخ گواہ ہے۔ یہ بٹوارے اللہ نے نہیں کیے، قرآن میں کہیں ذکر نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول کو بھی پسند نہیں، اس لیے کہ قرآن نے گواہی دی ہے ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء۔ لفظی ترجمہ سنا دیتا ہوں، بے شک وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین میں بٹوارے کر ڈالے ہیں، فرقے فرقوں میں بٹ گئے ہیں، وكانوا شيعا اور الگ الگ گروپ اور جتھے انہوں نے بنا لیے ہیں، لست منهم في شيء، اے نبی آپ کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اللہ نے قرآن میں کہا، یعنی اس کا مطلب فرقے بازی اللہ کو بھی پسند نہیں اور رسول اللہ کو بھی، بولو، نہیں پسند۔ کیا ہم نے کبھی تنہائی میں سوچا ہے ہم نے فرقوں میں بٹ کر کے کیا کیا ہے؟ میرے بھائیوں، اگر یہ چیز اللہ کو پسند نہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں، تو کیا آج ہم تیار ہیں کہ اپنی اصلاح انہی دونوں سورسز سے کریں گے؟ انشاءاللہ کریں گے۔ آئیے، میں ایک اپیل آپ سے کر رہا ہوں، ہم اپنی نمازوں کی اصلاح کم سے کم کر لیں۔ میں شروع سے آخر تک آپ کو بتا نہیں سکتا اس لیے کہ ورکشاپ نہیں ہے، لیکن جسٹ ٹو پش، نماز میں ہم نماز پڑھتے ہیں، ایک پورشن ہے جس کے بارے میں ہم نے فرقے بازیوں کی وجہ سے بٹوارے کر لیے، اس کا نام ہے رفع الیدین، کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ آج ہم نے اس میں اپنا وقت بہت صرف کیا ہے اور آج بھی بہت ساری جگہوں پر یا تو علم نہیں ہے جس کی وجہ سے وہی عقیدہ وہی عمل جاری ہے، یا جانتے بوجھتے فرقے اور مسلک میں ہم اور آپ اس قدر گھس گئے ہیں کہ اسے نکلنا نہیں چاہتے۔ حق بات ہے، میں پہنچا رہا ہوں، اللہ کی قسم کسی بھائی کا دل دکھانا میرا مقصد نہیں ہے، جو علم اللہ نے تھوڑا بہت دیا ہے میں چاہتا ہوں کہ یہ ذمہ داری ادا کر دوں۔ رفع الیدین کی بات کہ کیا یہ نماز میں ثابت ہے یا نہیں، میرے بھائیوں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، کتاب الاذان 735 نمبر کی حدیث، یہی حدیث صحیح مسلم میں ہے، کتاب الصلاۃ 390 نمبر کی حدیث، آپ سن لیجئے اس کے الفاظ میں آپ کو سناتا ہوں۔ عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة وإذا ركع فعل مثل ذلك وإذا رفع رأسه رفعهما كذلك۔ ترجمہ سن لیجیے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نماز میں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا رہے تھے اس وقت جب آپ نے تکبیر تحریمہ کہیں نماز شروع کیا۔ تکبیر تحریمہ کیوں؟ ہم سب بھائی کرتے ہیں، اس میں کسی کا اختلاف نہیں، لیکن اسی حدیث میں آگے دیکھیے، کیا پوری حدیث ہم مانتے ہیں؟ ماننا چاہیے۔ آگے ہے وَإِذَا رَكَعَ فَعَلَ مِثْلَهُ، اور جب آپ رکوع میں گئے ہاتھ بدا ہوا تھا اللہ اکبر، تو آپ نے رفع الیدین کیا، اسی طرح کیا۔
وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ رَفَعَهُمَا كَذَلِكَ، اور جب رکوع سے آپ نے اپنا سر اٹھایا تو آپ نے ان دونوں کو ریز کیا پہلے کی طرح، کندھے تک بھی اٹھا سکتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت میں کان کے لو کے برابر برابر، کان پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے برابر یا کندھے کے برابر، تین جگہوں پر اسی ایک حدیث میں رفع الیدین کا ذکر ہے. اور میں آپ کو بتاؤں یہ روایت صرف عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہیں، کتنے صحابہ سے مروی ہے، کچھ کے نام میں آپ کو گنا دیتا ہوں، تقریباً 15 سے زیادہ صحابہ اکرام ہیں، خلفائے راشدین میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو حمید ساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ محدث رسول صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ، کتنے نام میں نے گنائے، تقریباً 10 سے 11. یہ روایت ان تمام صحابہ کرام نے بیان فرمائی، اور اس سے زیادہ نام آپ کو ملیں گے، اس سے زیادہ میرے بھائیوں. آپ جاؤ، کوئی موٹی کتاب نہیں، آپ نماز نبوی، چھوٹی سی پتلی سی کتاب نماز نبوی اٹھا لیجئے، حوالوں کے ساتھ موجود ہے حدیثیں، کہ یہ بخاری میں ہے تو کہاں ہے، مسلم میں ہے تو کہاں ہے، ابو داؤد میں ہے تو کہاں ہے، نسائی میں ہے تو کہاں ہے، ابن ماجہ میں ہے تو کہاں ہے، مسند دارمی میں ہے تو کہاں ہے، تمام دلائل کے ساتھ آپ کی نگاہوں کے سامنے. جا کر کے رفع الیدین کا پورشن پڑھ لیجئے، وہ چیپٹر، اور اپنے آپ کو اطمینان دلا لیجئے. نبی کی سنت آخری دم تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. اور دلیل وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے لیجئے، جو سن 9 ہجری میں ایمان لے کر کے آتے ہیں، حضرموت یمن کے اور سعودی کے بارڈر پر حضرموت کے رہنے والے تھے. 9 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ آ کر اسلام قبول کرتے ہیں، اسلام سیکھتے ہیں، نبی ان کو داعی اور مبلغ بنا کر کے بھیجتے ہیں، کہاں، حضرموت جاؤ تبلیغ کا کام کرو. یہی صحابی رسول وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علامہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 75 پر نقل کیا ہے، 10 ہجری کے آخر میں پھر حضرموت سے واپس آتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ، اور پھر اسلام سیکھتے ہیں مزید علم حاصل کرنے کے لیے. پھر ان کی گواہی ہے، میں نے نماز پڑھی 10 ہجری کے آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے، اور میں نے نبی کو نماز شروع کرتے وقت رفع الیدین کرتے دیکھا، نماز رکوع میں جاتے وقت رفع الیدین کرتے دیکھا، رکوع سے سر اٹھاتے وقت میں نے رفع الیدین کرتے دیکھا ہے. صحابی رسول کی گواہی موجود، جماعت صحابہ نے اس پورشن کو بیان فرمایا ہے. لیکن آج ہمارے جوان کہتے ہیں، مولانا یہ بتاؤ کہ اگر رفع الیدین نہ کروں تو نماز ہوگی یا نہیں؟ میرے بھائیوں، میں یہی کہوں گا کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ محبت ہمیں کس سے ہونی چاہیے، بولو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. کیا اس کے بعد بھی یہ سوال رہے، ہمیں پتہ چل گیا، آپ جا کر تحقیق کریں. صرف شمیم فوزی نے اپنی تقریر میں کہہ دیا، آپ اس پر اکتفا نہ کریں، جائیے، کتاب آپ کے مارکیٹ میں اویلیبل ہوگی نماز سے متعلق، جو احادیث کے حوالے سے نماز نبوی بیان کرتی ہیں، ان کتابوں کو خریدیے، یہ حوالے جا کر کے وہاں دیکھ لیجئے، اپنے دماغ کو تسلی دے دیجئے، اور جب یہ تسلی ہو جائے سنت پر عمل کرنا شروع کر دیجئے. میرے بھائیو، یہ اس لیے میں ذکر کر رہا ہوں، ہمارے اسی ملک ہندوستان کی سرزمین میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں، کچھ ایسے طبقے وجود میں آ گئے ہیں کہ جنہوں نے حدیث رسول تک کا انکار کیا ہے. قرآن از سفیشینٹ فار اس، نتھنگ ایلس، بس قرآن کافی ہے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. ایسے لوگوں سے اگر آپ پوچھ لو کہ ذرا 2 رکعت نماز پڑھ کے بتا دو قرآن کی روشنی میں، کتنے رکوع، کتنے سجدے، رکوع میں کون سی دعا، سجدے میں کون سی دعا، قوما میں کیا پڑھیں، جلسے استراحت میں کیا پڑھیں، کتنی بار پڑھیں، اللہ کی قسم بتاؤ، کیا 2 رکعت نماز بھی قرآن کی روشنی میں پڑھ کے بتا سکتے ہیں؟ بولو بھائیو، ہمیں آگاہ رہنے کی ضرورت ہے سنت رسول کے تعلق سے. قرآن اس کا ایکسپلینیشن ہے نبی کی سیرت و سنت. اگر ہم اس کو الگ کر دیں تو میرے بھائیو، ہماری دین کی کشتی چلے گی تو، لیکن بغیر پتوار کے. بولو، کیا وہ ساحل پر لگے گی؟ کیا وہ ہمیں منزل مقصود تک پہنچائے گی؟ اللہ کی قسم نہیں. اس لیے آؤ، قرآن کے ساتھ سنت رسول کا جو کمبینیشن ہے، جو نبی ہم کو حجت الوداع کے موقع پر دے کر گئے ہیں، اے انسانوں، میرے بعد تمہیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، نمبر 1 اللہ کی کتاب، اور نمبر 2 بتاؤ میری
سنت. تو انشاءاللہ یہ نماز اور اس کے طور طریقے ہمیں نبی بتا کر گئے, روشن شاہراہ پر چھوڑ کر گئے, ہمیں تحقیق کی ضرورت ہے. مجھے امید ہے کہ ہمارے جوان اور بزرگ اس تعلق سے فکر مند ہوں گے. سنت کیا ہے, کیسے ہماری نماز ہونی چاہیے, اور اگر ان میں یہ فکر مندی آئی تو انشاءاللہ وہ سنت کو پالیں گے. اللہ تعالی ہمیں تحقیق کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیوں, معاملات میں بھی, میں اور لوں گا 5 سے 7 منٹ, معاملات میں بھی ہمیں اپنی ذمہ داریاں نبھانا ہے. ہمارا ٹاپک چونکہ جوانوں سے متعلق ہے, جوانوں ہمارے معاملات, بزنس, لین دین, کاروبار, اس میں بھی ہمیں کھڑا رہنا چاہیے, ایماندار اور امانتدار ہونا چاہیے, اسی میں برکت ہے. ابھی آپ نے تفصیلی خطاب سنا ہے. ایک معاملہ, ایک سماجی میٹر میں ذکر کرتا ہوں جو آپ سے متعلق ہے. جوانوں, شادیاں کون زیادہ کرتے ہیں, بوڑھے یا جوان؟ بولو جوان. ابھی برادر وسیل صاحب کہہ رہے تھے ہماری شادی ہونے والی ہے, اللہ تعالیٰ سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کے پروگرام کے کنوینر, آرگنائزر, اللہ ان کی زندگی میں خوشیاں لائے. میرے بھائیوں, کیا شادی, اسلام نے کہا ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ہم نماز تو پڑھ رہے ہیں اور تحقیق کر رہے ہیں کہ سنت کے مطابق روزہ رکھ رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, زکوٰۃ دے رہے ہیں اور وغیرہ وغیرہ. یہاں پر ہم سنت تلاش کرتے ہیں اور سنت تلاش کرنا چاہیے, لیکن کیا شادی ایسی چیز ہے جہاں سنت کی ضرورت نہیں؟ بولو بھائیو, ضرورت ہے کہ نہیں؟ لیکن مجھے کہنے دیجئے, آج ہم نے اس شادی کو جس کا تقاضا تھا سادگی, کہ یہ شادی ہو سادی, ہم نے اس کو بنا دیا ہے مہنگی. بولو بنایا ہے کہ نہیں؟ کتنے رسوم و رواج میں ہم پڑ گئے, ہلدی اور مہندی, چھکائی بر چھکائی, بارات, جہیز کا لین دین, اور نہ جانے کیا کیا. میرے بھائی, اللہ کی قسم, جس کو نبی نے ہماری ضرورت بتایا, صحابہ نے اپنے طرز عمل سے بتایا کہ اے انسانوں, تمہاری ضرورت ہے ایسی جس کو آسانی سے تمہیں ادا کرنا ہے, جیسے آکسیجن لینا تمہاری ضرورت, پانی پینا پیاس کے وقت تمہاری ضرورت, کھانے کی طلب میں کھانے کو ڈھونڈنا تمہاری ضرورت. بتاؤ, کیا کھانے پینے کے لیے, آکسیجن کے لیے تم کوئی ڈھونگ رچتے ہو؟ کیا تم یہ محفلیں رچاتے ہو؟ نہیں, تم اللہ کی دی ہوئی یہ تمام نعمتیں اپنے گھر میں اکیلے بیٹھ کر کے اس سے محظوظ ہو رہے ہو. بتاؤ, یہ شادی جو تمہاری ضرورت تھی, تم نے رسوم و رواج کے دلدل میں اپنے آپ کو کیوں پھنسا دیا؟ اس قدر مہنگی ہو گئی شادیاں کہ نعوذ باللہ بدکاری سستی ہو گئی. ہونا کیا چاہیے؟ شادی اتنی سادی ہو جائے کہ بدکاری اور فحاشی مشکل ہو جائے. ہم نے الٹا کر دیا ہے. قرآن اور اسلام اس لیے آیا تھا کہ یہ بوجھ ہمارے کندھوں سے کیا کرے, اتار دے. وَيَدَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. یہ اسلام آیا تھا کہ ان کے کندھوں سے یہ زنجیریں ہٹا دے, یہ بیڑیاں کھول دے, انہیں آزاد کر دے, لیکن ہم ہیں کہ انہی بیڑیوں کو اٹھا اٹھا کر اپنے گلوں میں لگا رہے ہیں, وہی ہار پھر سے ہم پہن رہے ہیں, انہی مشکلوں میں اپنے آپ کو ڈال رہے ہیں. میرے بھائی, آپ اگر صاحب حیثیت ہیں, آپ کہتے ہیں کہ میں تو کھلا پلا لے جاؤں گا, میں سب کچھ دیکھ لے جاؤں گا, میں اتنا بڑا ہال بک کر لے جاؤں گا, میں صاحب حیثیت ہوں, میں کہتا ہوں آپ اس رسم کو ادا کر رہے ہو اور دلیل یہ بتاتے ہو کہ میں صاحب حیثیت ہوں. کاش آپ یہ پیسہ بچاتے تو وہ غریب جو بیٹھا ہوا ہے اس کی بیٹی کی مدد آپ کر دیتے, کاش اس کے بھی ہاتھ لال پیلے کرنے میں آپ اس کا تعاون کرتے اور آپ اس کی دعائیں لیتے تو وہ انسان آپ کو دعائیں دیتا, اس کی برکتیں آپ لوٹتے. اس لیے میرے مالدار بھائیو, آؤ, آپ کو کہاں پر دھوکے میں ڈال رکھا ہے دنیا کی زیب و زینت نے, آؤ اصلاح کر لو اپنی, ان چیزوں سے بچو. شادی ویسے کرو جیسے نبی کے صحابہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. ایک واقعہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, تفصیل کا وقت نہیں, شادی تو پورا ٹاپک ہے جو ہمارے معاشرے کے لیے ہونا چاہیے. کبھی اللہ نے موقع دیا تو تفصیل سے اس کے پروز اور کانس پر بحث ہوگی. ابھی صرف اتنا, ہماری شادی ہو کیسی. صحیح بخاری کتاب النکاح کی روایت ہے, 5153 اور 5155 دو جگہ پر امام بخاری نے اس حدیث کو نقل کیا. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا واقعہ ہے, وہ ہجرت کر کے مدینہ آئے
اپنا ایمان بچا کر، اپنا لباس پہن کر، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھائی چارہ برادرہوڈ کرایا، جس کو مواخات کہا جاتا ہے، کہ انصاری مہاجرین کے گھر چلے گئے، ان کی سرپرستی میں آ گئے، تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک انصاری بھائی کے گھر گئے، ان کا نام تھا سعد بن ربیعہ رضی اللہ عنہ، کھاتا پیتا گھرانہ، اچھے مالدار قسم کے انسان، وہ لے کر کے گئے اپنے بھائی عبد الرحمن بن عوف. کون ہے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ عشرہ مبشرہ کے ایک فرد، السابقون الاولون میں سے، نہتے اپنا ایمان بچا کر ساری جائیداد پراپرٹی مکے میں چھوڑ کر چلے آئے. کیا قربانی دیا ہے انہوں نے. عبد الرحمن بن عوف کو گھر لے جاتے ہیں رضی اللہ عنہ، اور ساتھ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ نے مجھے نوازا ہے، میرا گھر ہے، میرے بیوی بچے ہیں، میرا پارک ہے، فلاں اور فلاں، دیکھو گارڈن، باغیچہ، کھجور کے فارمس وغیرہ وغیرہ. اے عبد الرحمن، میں آدھا آدھا، اقاسم مالی نصفین، میں اپنا آدھا مال آپ کو دوں گا اپنے سگے بھائی کی طرح. اللہ اکبر، کیا قربانی تھی صحابہ کرام کی. کاش آج یہ ایثار اور قربانی ہم میں ہوتی تو یہ نالیوں کے لیے ہم جھگڑے نہ کرتے، کورٹ اور کچہریوں میں نہ پہنچتے، ہم صلح صفائی کر لیتے. اور کہا وہ ازوجک، اے عبد الرحمن دیکھو آپ کے پاس بیوی بھی نہیں، آپ جوان ہو، میں آپ کی شادی بھی کرا دیتا ہوں، میرے پاس ایک سے زیادہ بیویاں ہیں، میں مشورہ کر لیتا ہوں، کسی کو طلاق دے دوں گا، عدت پوری ہو جائے تو آپ شادی کر لینا. اللہ اکبر، کیا جواب دیا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ کہا بارک اللہ فی اہلک و مالک، اللہ تعالیٰ آپ کے عیال اور آپ کے مال میں برکت عطا فرمائے، مجھے ان سب کی ضرورت نہیں میرے بھائی، صرف مجھے مارکیٹ بتا دو، کہاں بازار لگتی ہے آپ کے یہاں. کہا چلو کوئی بات نہیں، جا کر دکھایا، دکھا کر کے لائے، فلاں سے فلاں ٹائم یہ لگتی ہے اور اس طرح سے لوگ فلاں فلاں سامان بیچتے اور خریدتے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تجارت شروع کر دی گھی اور پنیر کی. اللہ نے اتنی برکت دی کہ جیسے مٹی آئی تھی اور سونا بن گئی، اتنی برکت اللہ نے ان کی تجارت میں دی. کچھ دنوں کے بعد پیسے والے ہو گئے اور ایک انصاری خاندان میں پیغام نکاح بھیج دیا، مجھے آپ سے رشتہ قائم کرنا، آپ کی بیٹی کے لیے پیغام بھیج رہا ہوں، اگر آپ راضی ہیں. راضی ہو گئے وہ انصار جو آپ کے لیے، عبد الرحمن بن عوف اپنے بھائی کے لیے، اپنے بیوی کو جو ایک سے زیادہ بیویاں تھیں، مشورے کے بعد طلاق دینے کے لیے راضی ہو، انہیں اپنی بیٹی عبد الرحمن بن عوف کو دینا، کون سی بڑی بات رضی اللہ عنہ. جیسے ہی یہ پیغام پہنچا، لڑکی کے والد نے قبول کر لیا. شادی کا دن متعین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ کی بات ہے، جہاں امام مدینہ کون تھے میرے بھائیوں بتاؤ، کون تھے؟ امام انسوجاں، امام مسجد نبوی، نبی آخر الزمان، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شادی کی سادگی کا حال یہ ہے کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ہو گئی، ان کے سسر نے نکاح پڑھا دیا اپنی بیٹی کا، لے کر چلے آئے. وہ امام انسوجاں کو پتہ نہیں، امام مسجد نبوی کو خبر نہیں. آج ہم لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، وہ دیکھو انہوں نے، ہمارے رشتہ دار نے شادی کر لی اور مجھے بتایا تک نہیں. یہ تو چھوڑو، رشتہ دار نے اگر اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں طے کر دیا، تاریخ رکھ دی، تو صاحب ناراض ہو گئے. کیوں؟ ارے شادی کی تاریخ رکھ دی، مجھے بتایا تک نہیں، ٹیلی فون تک نہیں، میں نہیں جاؤں گا، مجھے بات نہیں کرنا ہے، اور میں ہی نہیں، میرے بعد بچے بھی نہیں جائیں گے. یہ مزاج ہمارا بنا ہے، لیکن کیا یہ اسلامی مزاج ہے؟ نہیں میرے، ہمیں اپنے اصلاح کی ضرورت ہے. اپنے بھائی کی مدد کرو شادی کو سادہ بنانے میں. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ہو گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا نہیں ہے. نماز پڑھنے آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کپڑوں پر پڑی، زعفرانی کلر لگا ہوا ہے. پوچھ لیا کیا ماجرا ہے؟ کہا اللہ کے رسول، میں نے شادی کر لیا ہے. شادی کر لیا، کیا دیا ہے؟ مہر کیا دیے ہو؟ ہمارے بھائی لوگ ملتے ہیں، اچھا شادی ہوئی، کیا پائے ہو، لائے کیا؟ پوچھ رہے تھے کر کیا ہے. کہا وطن نواز، گٹھلی، کھجور کی گٹھلی کے برابر سونا دیا ہوں اللہ کے رسول. اولی مولو بے شاطن، جاؤ ولیمہ کرو، ذرا خیال رکھنا، چاہے ایک ہی بکری کاٹو، ولیمہ کرو. میرے بھائیوں، یہاں سے سبق سیکھ لو، شادی ہو کیسی، صحابہ جیسی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسی. اس شادی میں دو خرچ ہوئے، صرف دو خرچ، یہی دو خرچ ہمیں بھی کرنا ہے ایز اے ہسبینڈ. کیا کرنا ہے؟ نمبر ایک،
بیوی کو ہونے والی بیوی کو کیا دینا ہے بولو مہر دینا ہے شوہر کو دینا ہے شوہر کے ذمہ داروں کو دینا ہے نمبر دو دوسرا خرچ شادی میں کیا ہے بولو بھائیو ہاں ولیمہ کرنا ہے تو کون بیٹی والا کرے گا یا بیٹے والے بیٹا والا نا بیٹا والا کچھ لوگ کہتے نہیں مانڈولی کر لیتے یہ حال بکوا ہے آدھا تم دینا آدھا میں یہ ہانڈی جو چڑھی گی آدھا تمہارا آدھا میرا بولو ایسا ہونا چاہیے نہیں نہیں آپ بیٹی والوں پر یہ برڈن مت ڈالو اللہ کی قسم یہ اسلامی مزاج کے خلاف آپ کو جو اللہ نے حیثیت دی ہے آپ اس کے مطابق دال چاول کھلا سکتے ہو کھلاؤ کوئی بات نہیں ضروری نہیں ہے کہ عبد الرحمان نے بکری کاٹی نبی نے کہا بکری کاٹو تو ولیمہ نان ویج نہیں اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ کھجوروں پر پنیر پر اور شہد پر ہوا ہے کسی اور کا نہیں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب شادی ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب زفاف منائی اور دوسرے دن حضرت انس کو بھیجا جاؤ تمام صحابہ کو بتا دو میرا دسترخوان بچھا ہے ولیمہ ہے اپنا اپنا کھانا میرے دسترخوان پر آئیں اور میری کھجوریں اور میری شہد میرا شہد یہ آ کر کھا لیں میرا ولیمہ ہو جائے تو ولیمے کے لیے نان ویج ضروری نہیں آپ اپنی حیثیت کے مطابق ولیمہ کیجیے یہی دو خرچ ہے میرے بھائیو لیکن آج ہم نے کتنے اخراجات بڑھا دیے ہاں بارات اسے کھانا کھلانا ہے اور ذمہ داری ڈال دی ہم نے لڑکی والے پر جہیز کا ڈیمانڈ ہم نے کر لیا اور کس سے کیا لڑکی والے سے میں نے اپنے بیٹے کو ایم یو میں پڑھایا ہے علی گئے ڈاکٹر ہے انجینئر ہے آرکیٹیکٹ ہے ہم نے فیس تو دی ہے نا اس کا تو لحاظ رکھو کیا ادب ہے مانگنے میں میں نے فیس دی ہے ہمارے بیٹے کے لیے آئے تھے دیکھنے اور وہ ٹو ویلر دے رہے تھے لیکن میں نے انکار کر دیا مطلب ہمیں کیا چاہیے فور ویلر دینے کے لیے راضی تھے لیکن پھر بھی میں نے کیونکہ وہ سستی گاڑی تھی میرے بیٹے کو مرسیڈیز پسند ہے یہ سب کیا طریقہ ہے میرے بھائی اللہ نے مالدار آپ کو بنایا ہے آپ کے پاس ٹو ویلر ہے فور ویلر ہے سیٹھ بن کر کے بھی آپ اپنا منہ کھول رہے ہو مانگتے بن رہے ہو اللہ کے لیے اپنی زبان کی حفاظت کرو کیا جواب دو گے اللہ کے یہاں آج بھی عربوں کے یہاں ولیمۃ العرس ہوتا ہے ولیمۃ العرس شادی ہوئی نکاح ہوا اسی دن جا کر کے عرب کے لوگ اسی مدینہ کے رہنے والے ہیں تو مسجد نبوی میں زیادہ تر مکہ کے رہنے والے ہیں تو حرم میں زیادہ تر سب کے سب نہیں زیادہ تر نکاح وہاں ہو گیا دو چار دس لوگ جو بھی موجود ہیں کنبہ قبیلہ خاندان اور کچھ نمازی نکاح ہوا اور شام میں دعوت ہے لڑکی والے تمام رشتہ دار لڑکے والے تمام رشتہ دار سب موجود پیسہ پے کر دیا ہے میرے یعنی لڑکے والا کہتا ہے میری طرف سے سب کی دعوت یہی ولیمہ ہے میرے بیٹے کا اس کا نام ہے ولیمۃ العرس کس طرح سادگی میں یہ شادی آج بھی نبھائی جا رہی ہے اور الحمدللہ خوشحال ہے اللہ نے نواز رکھا ہے انہیں اور صرف ایک پر نہیں ایک سے زیادہ کی طرف بھی وہ قدم بڑھا چکے ہیں ہم اور آپ تو تمام کچھ بنگلو فلیٹ گاڑی گھوڑا رکھتے ہوئے بھی اگر ایک سے زیادہ کی سوچا نہ تو کیا ہوتا ہے یہ مزاج ہماری اس تہذیب سے ہم نے اڈاپٹ کیا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے سماج کے جوانوں کو صحیح اسلامی شعور عطا فرمائے میں کہنا چاہتا ہوں اے میرے بھائیوں یہ جہیز کا ڈیمانڈ کر کے بارات کی رسموں پر عمل کر کے آخر اپنی بہو بیٹیوں کو زندہ درگور کیوں کر رہے ہو کیا رپورٹ آپ نے نہیں پڑھی ہے جہیز دینے کے ڈر سے کہ میری بیٹی کی شادی نہیں ہوگی کیا ہوگا اس کے ہاتھ لال پیلے کیسے ہوں گے آج ابارشن نے ایک نیا روپ اپنا لیا ہے اور لیگل ہونے کے باوجود سال بھر میں تقریباً 5 سال پہلے کی رپورٹ بتا رہا ہوں 1,12,00,000 آپ کے ملک ہندوستان میں لڑکیوں کا ابارشن ہوتا ہے کتنی بھائیوں 1,12,00,000 5 سال پہلے کی رپورٹ مسلم نان مسلم سب ملا کر حالانکہ لیگل ہے 1996 میں قانون بھی آیا تھا کہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے جاؤ گے سزا کاٹنی پڑے گی لیکن کیا کیجئے گا ان قانون سازوں کا جنہوں نے قانون بنایا ہی تھا توڑنے کے لیے اس لیے کہ انہوں نے ہی راگ الاپی ہم دو اور ہمارے دو کا نعرہ ہوا ہے نا آپ کے یہاں تو سیاسی لوگ بھی ہیں نمائندگی راجیہ سبھا میں لوک سبھا میں ہر جگہ ہو رہی ہے انہی لوگوں نے قانون بنا کر لوگوں کو مجبور کر دیا ہے اس پر آج وہ باپ سوچتا ہے کہ میں کیوں بیٹی کو لوں کیوں مجھے جہیز دینا پڑے اس لیے چلو نہ رہے گا بانس اور لمجے گی بانسری آؤ
ابھی 5 سے 10 ہزار 50 ہزار خرچے کر لو اور لیگل ہی صحیح ابارشن کرا دو اور اس طرح سے جہیز سے چھٹکارا پا لو, کون لاکھ دو لاکھ جمع کرے؟ میرے بھائیوں, میرے جوانوں, میرے بزرگوں, بتاؤ کیا اس سماج میں رہ کر اگر جہیز کی ان رسموں کو ہم زندہ رکھتے ہیں, بتاؤ کیا ہم اس کے ذمہ دار ہیں کہ نہیں؟ بیٹیوں کے مرنے کے بارے میں یہ سوال ہو سکتا ہے کہ نہیں ہم سے؟ اور یہ تعداد کم نہیں ہے, بہت زیادہ ہے. شاعر کہتا ہے, کبھی درگور کر دی جاتی تھیں یہ لڑکیاں زندہ, کبھی زمانے جاگے, کبھی درگور کر دی جاتی تھیں یہ لڑکیاں زندہ اور اب مہلت نہیں ملتی انہیں دنیا میں آنے کی. ظالم عرب کے لوگ تھے یا ہم ہیں؟ انہوں نے تو اس دنیا اور دھرتی میں آنے کی اجازت تو دی تھی, انہوں نے بیٹیوں کی شکل و صورت تو دیکھی تھی, لیکن آج ہم ہیں کہ ہم انجیکشن اور نہ جانے کیا کیا چیزیں دے کر ماں کے گرب سے اس کو گرا دیتے ہیں, نالیوں کے حوالے کر دیتے ہیں. یہ لعنت کیوں ہے جہیز کی بنا پر؟ میں اس بات کا یقیناً قائل ہوں, اسلام از اے ماڈریٹ پاتھ. اگر کوئی آدمی اپنے داماد یا اپنی بیٹی کو, اپنے داماد کو غریب دیکھ کر اگر اپنے چاہتے ہوئے اس کی مدد کرتا ہے کہ اس کا گھر بنا دیتا ہے, اس کے لیے چارپائی دے دیتا ہے, اس کے لیے برتن بھیج دیتا ہے کہ اس کے گھر میں غریبی ہے لیکن وہ اہل علم میں سے, وہ پڑھا لکھا ہے, وہ مدد کر سکتا ہے, میں اس سے نہیں روکتا, لیکن اس چیز کو رسم بنا کر کے ادا کیا جائے, مانگا جائے, منگوایا جائے اور یہ تمام رسمیں ان غریبوں کے کندھوں پر لاد دی جائیں تو میرے بھائیوں, ان غریبوں کی سسکیاں جس دن تمہارا نام لے کر بددعائیں کریں گی, اللہ کی قسم تم اس مظلوم کی بددعا سے نہیں بچو گے. تم مالدار ہو کر کے اس زام میں نہ رہو کہ سب کچھ جھیل لوں گا, میرے پاس پیسے ہیں, کوڑیاں ہیں, اپنے آپ کو چھوڑا دوں گا, اللہ کی ماں آئے گی تو اللہ کی قسم اس میں آواز نہیں ہے. ان غریبوں پر رحم کھاؤ. اور میں خواتین سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ شادی کی یہ رسمیں آپ اللہ کے لیے اسے چھوڑ دو. یہ ہلدی اور مہندی جو آپ کو بہت پسند ہے, یہ گانے اور باجے جن کی آواز آپ کے کانوں تک پڑتی ہے تو آپ جھومتی ہو, اللہ کی قسم ان کانوں میں کہیں قیامت کے دن سیسے نہ پلا دیے جائیں, اللہ کے عذاب کا شکار نہ آپ بن جائیں. آپ اپنے بیٹوں کی مدد کرو, اپنے بھائیوں کی مدد کرو اس کام میں کہ اے میرے بھائی, اگر تم اسلامک شادی کرنا چاہتے ہو صحابہ اور رسول کی طرح, ٹھیک ہے ہم آپ کا ساتھ دیں. آج ہمارے جوان ڈرتے ہیں کہ میں اپنے ابو کے سامنے زبان کیسے کھولوں, میں اپنی ماں کو کیسے سمجھاؤں کہ مجھے جہیز نہیں لینا, ڈیمانڈ نہیں کرنا, میں کیسے کہوں کہ مجھے بارات نہیں لے جانا ہے, میں کیسے کہوں کہ فلاں اور فلاں ریت رواج جو ہمارے قوم اور خاندان میں ہے مجھے نہیں کرنا ہے. اللہ کی قسم ہمارا جوان سسک رہا ہے, میں سنت رسول پر عمل کیسے کر سکوں؟ صرف اس لیے کہ عورتیں نہیں مانتی, اس لیے کہ ہمارے گھر کے لوگ نہیں مانتے, ڈبل جرم ہوگا آپ کا. اس لیے اللہ کے لیے ان تمام بوجھوں کو اتارو کہ اسلام نے اتار دیا ہے. میرے جوانوں, کبھی تفصیل سے بحث ہوگی لیکن میں اس موقع پر کیا آپ سے پوچھ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ ہماری شادیاں سنت رسول اور سنت صحابہ کے مطابق ادا ہوں گی؟ انشاءاللہ, انشاءاللہ. ایک بار ذرا ہاتھ اٹھائیں تاکہ گواہی ہو جائے. جوانوں, اس میں سب شادی شدہ ہیں یا غیر شادی شدہ؟ اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. ہم نے جو باتیں سنی ہیں کہی ہیں, اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر باب میں ہمیں سنت رسول کو ڈھونڈنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں پھر شکر گزار ہوں اہل رامپور کا, جوانوں کا, کارکنان کا, بزرگوں کا, تمام معاونین کا, خواتین کا, مردوں کا, کہ انہوں نے اپنا وقت لگایا اور مجھے بھی یہ چھوٹا سا موقع سہی انہوں نے نیکی کا عطا فرمایا ہے. اللہ تعالی ہم سب کی یہ نیکی قبول فرمائے, ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.